अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को बहुत वार्म वेलकम। नाजरीन, आज फिर हमेशा की तरह उसी से आगाज करेंगे जो हम तमाम के लिए इस वक्त सबसे लाजिम और मलजूम है। हमेशा अपने कोरोना वायरस के हवाले से SOPs का ख्याल रखें। तमाम एहतियाती तदाबीर को बहुत पाबंदी से और बहुत रिलीजियसली फॉलो करें। बिलखुसूस पब्लिक स्पेसेस में मास्क का एहतमाम, सोशल डिस्टेंसिंग या समाजी फासलों का एहतमाम, इन तमाम चीजों को इंश्योर करके न सिर्फ हम अपनी बल्कि दीगर की भी जान बचा सकते हैं। नाज़रीन, पहले सवाल की तरफ फौरी तौर पर रुख कर लेते हैं और हमेशा की तरह कोरोना वायरस की क्योंकि जो एक सिचुएशन दूसरी लहर में अब नजर आ रही है, काफी माहिरीन भी न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आलमी सतह पर हैरान हो गए हैं कि इस लेवल के इससे नुकसानात अब लाहक होते हुए नजर आते हैं। 89 अफराद पाकिस्तान में नाज़रीन आज ये डेथ टोल रहा है जो कि 5 माह का बुलंद तरीन डेथ टोल बताया जा रहा है कोविड की वजह से। अल्लाह सबको सेहत दे और इस वायरस से, इस वबा से तमाम को महफूज रखे। लेकिन नाज़रीन, ये यकीनन एक मैटर ऑफ कंसर्न हर गुजरते मिनट, हर गुजरते लम्हे के साथ है। सवाल पहले मुलाहिजा कीजिएगा, फिर इसी के साथ जो ताने बाने अब हमारी तमाम सियासी सरगर्मियों से जुड़ रहे हैं उनके ऊपर मजीद बात करते हैं। जी नाज़रीन, एक तरफ कोरोना वायरस की दूसरी बहुत मुहलिक ये लहर और साथ साथ चलते हुए PDM के तमाम जो उनकी सियासी सरगर्मियां, जलसे जुलूस और उसके बाद जो अपोजिशन की और जो PDM की जो एक मुश्तरका हिकमत अमली है रेजिग्नेशंस के हवाले से। आज वजीर आजम इमरान खान ने वफाकी काबीना का क्योंकि जो इजलास है वो चेयर किया है और उसमें उन्होंने जो तमाम इकोनॉमिक पहलू हैं या जो सियासी पहलू हैं तमाम का जायजा लिया है। तो चीज़ा सिर्फ नुकात कि ये जो कोरोना वायरस की लहर है उसी को इस पूरे सियासी सरगर्मियों से रिलेट करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने ये कहा है, और बल्कि एक तरह से ये कह सकते हैं हम बेहतर अल्फाज में कि अपने आप को दोहराया है कि अपोजिशन के जो जलसे जुलूस हैं उनका सिलसिला हुकूमत की तरफ से नहीं रोका जाएगा। और साथ साथ ये भी इस ख्याल का भी इजहार किया गया कि इससे अपोजिशन दरअसल एक्सपोज होंगे कि सेहत आमा के हवाले से उनका जो एटीट्यूड है या अपोजिशन का जो एक रवैया है वो नेग्लिजेंट है। तो इस हवाले से नाज़रीन, वजीर आजम इमरान खान ने एक तो सबसे पहले अगर बात करें तो ये एक इस फैसले की एक दूसराहट की है और एक ये दोबारा ये बात की गई है। साथ साथ इकोनॉमिक पहलुओं पर जो गैस वगैरह के जो एक सूरत हाल है खासतौर पर मौसम सरमा के होते हुए उनके हवाले से भी जायजा लिया गया। और इस्लामोफोबिया का बढ़ता हुआ रुझान, एक दफा फिर काबीना में इसके हवाले से बात हुई और फ्रांस के साथ अब जो हमारे सिफारती ताल्लुकात हैं उनको अब इसके बाद किस मौके पर या किस जगह पर उसको ले जाया जाएगा, फैसला ये किया गया है वफाकी काबीना की तरफ से बाकायदा कि उस मुस्लिम उम्मा के साथ जो है इन तमाम उमूर पर कंसल्टेशन की जाएगी या मुशावरत की जाएगी। खैर, हैविंग सेड दैट नाज़रीन, जो PMLN के भी आज जो जलसा था वो आज हमने देखा इसी कंटिन्यूटी में। PDM के जलसे तो अपनी जगह मौजूद हैं। PDM का अगला जलसा जैसे कि हम तमाम ने इसके ऊपर बारहा बहुत दफा बहस व मुबाहिसा किया है कि 13 तारीख को होने जा रहा है, 13 दिसंबर को लाहौर में। लेकिन उससे पहले PMLN के जो वैसे जो जलसे हैं वो एज वी स्पीक जारी हैं। आज भी हमने नून लीग की तरफ से एक जलसा देखा और उसमें इन तमाम बातों को एक दफा फिर से दोहराया गया कि अब डू और डाई सिचुएशन जो है वो नून लीग इसकी तरफ जा रही है और बल्कि तमाम अपोजिशन जा रही है। लॉन्ग मार्च का भी ऑप्शन मौजूद है, धरने का भी ऑप्शन मौजूद है। लेकिन अब इस वक्त जो पार्लिमानी सतह पर जो अपोजिशन है वो एक अल्टीमेट स्टेप लेने जा रहे हैं कि जी अब इस्तीफे बाकायदा टेबल किए जाएंगे। वजीर आजम इमरान खान ने नाज़रीन अब से कुछ देर पहले जो उन्होंने अखबारी सहाफियों के साथ एक गुफ्तगू की है, एक बैठक की है, उसमें उनके कुछ रिमार्क्स सामने आए हैं। तो वजीर आजम उसमें भी ये कहते हुए नजर आए कि जब अगर ऐसा फैसला कर चुके हैं अपोजिशन तो फौरी तौर पर उनके इस्तीफे कबूल किए जाएंगे और फौरी तौर पर उन तमाम हलकों में बाई इलेक्शन कराए जाएंगे। कल नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी ये बात बावर करा दी है कि 60 रोज के अंदर अंदर, क्योंकि बाई इलेक्शन कराना उनके ऊपर लाजिम व मलजूम है, तो लिहाजा 60 रोज के बाद ही 60 रोज के अंदर अंदर उन तमाम हलकों में बाई इलेक्शन का इनेकाद किया जाएगा इलेक्शन कमीशन की तरफ से। दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और ऐलान कर दिया गया है वजीर आजम इमरान खान की तरफ से और उन्होंने कहा है इसी बैठक में कि सेनेट इलेक्शंस के बाद बल्दियाती इलेक्शंस का जो सिलसिला है वो शुरू होगा। लेकिन चूंकि नाज़रीन ये तमाम सरगर्मियां हमें कोई 2-3 माह के बाद अगले साल के पहले क्वार्टर तक गालिबन नजर आएंगी, तो उस वक्त तक ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो कोविड के लिए वैक्सीन है उसकी मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में अवेलेबिलिटी भी हो जाएगी, प्रोक्योरमेंट भी हो जाएगी। तो उसके बाद हम तमाम अपनी जो
नॉर्मल सरगर्मियां हैं सियासी सतह पर, उनको आगे बढ़ा सकते हैं। हुकूमत को खैर बार बार ये भी कहा जा रहा है कि अपोजिशन को हुकूमत की तरफ से ये बार बार कहा जा रहा है कि आप इसलिए अपने तमाम जो जलसे जुलूस हैं वो सिर्फ 3 माह के लिए या उस मुद्दत तक के लिए मुअत्तल कर दें। अपने तमाम मेहमानों का नाज़रीन रुख करते हैं इस बहुत अहम सवाल के साथ कि अब जो अल्टीमेटली ये फैसला किया गया है कि जलसे नहीं रोके जाएंगे, लेकिन अपोजिशन आया इस पूरी चीज से अवाम के आगे एक्सपोज हो जाएंगे। ये हुकूमत की तरफ से आज फैसला काबीना के इजलास में बाकायदा तौर पर किया गया है। तो इसके ऊपर पहले तमाम जो हमारे हैं शुरका उनका टेक ले लेते हैं। सियासी और जो तज्जिया है, सियासी भी एक पर्सपेक्टिव शामिल गुफ्तगू और तज्जिया भी इस हवाले से उसी तरह से शामिल गुफ्तगू रखते हैं। वी आर जॉइंड बाय निहाल हाशमी साहब नाजरीन, सीनियर लीडर फ्रॉम द PMLN, हमें बजरिया स्काइप ज्वाइन कर रहे हैं और नून लीग की और साथ साथ अपोजिशन की नुमाइंदगी इन तमाम पहलुओं पर हमारे साथ करेंगे। बहुत शुक्रिया निहाल साहब आपकी ग्रेशियस प्रेजेंस का। डॉक्टर रमेश कुमार साहब नाजरीन हमारे साथ मौजूद हैं बजरिया फोन, हमें ऑनलाइन ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से। आपकी भी मौजूदगी का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ जल्दी रुख करती हूँ और आप हमें तमाम जो हुकूमती इस पे आरा है वो बताएंगे। और नाजरीन इरशाद अहमद आरिफ साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं अपने तज्जिए तबसरे के लिए इन तमाम उमूर पे, ताकि हम जो सियासी आरा है पहले वो कलेक्ट कर लें, फिर मैं इरशाद साहब आपकी तरफ रुख करती हूँ कि आप उस पे अपना एनालिसिस हमारे सामने रखें। वेलकम ऑन बोर्ड इरशाद साहब। लेकिन डॉक्टर रमेश आपसे पहले अगर आगाज कर लें, वफाकी काबीना की तरफ से ये एक दफा फिर ये फैसला और इसकी दूसराहट आज नजर आई, अपोजिशन के जलसे नहीं रोके जाएंगे, लेकिन अपोजिशन ये बार बार कह रहे हैं कि आप लोग दरअसल ये जो वावेला है दूसरी लहर का कोविड की, वो इसी वजह से उठाया जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि आपका असल मोटिव है जलसे रोकना, और आप इन जलसे जुलूस से और इन तमाम सरगर्मियों से और जो इतनी मुतहर्रिक हो गई है अपोजिशन, उससे दरअसल हुकूमत अब खौफजदा है। देखिए मोना, आप भी इस्लामाबाद में कैपिटल में रहते हैं जहाँ पे हुकूमतों के खिलाफ साजिशें होती है। मुझे तो कोई साजिश होते हुए नजर नहीं आ रही है, और मैं समझ रहा हूँ कि अपोजिशन जो भी कर रही है और वो मुल्क की फेवर में नहीं कर रही है, अवामी फेवर में बातचीत नहीं हो रही है। हर पॉलिटिकल पार्टी को राइट है कि वो अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी रखे, और डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर पॉलिटिकली एक्टिविटी को रोकना नहीं चाहिए। और यही हुकूमत ने डिसीजन लिया है कि हम रोकेंगे नहीं, मगर हम ये जरूर उनको बावर कराएंगे कि कोविड की ये सिचुएशन है। अब हुकूमत कहती है कि ये कोविड है नहीं, और अपना अपोजिशन कहती है कि कोविड नहीं है, ये बहाना है। तो मैं समझता हूँ मीडिया और लोगों की अम्वातें रोजाना के बुनियाद के ऊपर हो रही है। जो हॉस्पिटल्स की कंडीशन है वो आपके सामने है। क्या हुकूमत वो उस बहाना कर रही है या वाकई कोविड की सिचुएशन है, वो आपके सामने है। पढ़े लिखे लोग हैं अवाम के अंदर। लेकिन डॉक्टर साहब अब आप खुद भी डॉक्टर हैं, वो साथ साथ अपोजिशन ये भी कह रहे हैं कि अगर वाकई हालात इतने बिगड़ चुके हैं कोरोना वायरस की दूसरी लहर के, तो आप लॉकडाउन लगा दें, वो खुद भी रुक जाएंगे। देखिए कुछ ऐसी चीजें हैं जो दुनिया में ये एक्सपीरियंस हुआ लॉकडाउन का, स्मार्ट लॉकडाउन का या SOP फॉलो का। मैं समझता हूँ जहाँ जहाँ पे भी मुकम्मल लॉकडाउन हुआ वो मुल्क पीछे गए, और पाकिस्तान ने जो स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ गया और SOPs को फॉलो किया, अवेयरनेस के ऊपर जो गया, कुछ रूल्स फॉलो किए, तो आपने देखा कि WHO, यूनिसेफ, हर इदारे ने पाकिस्तान के इस स्टेप को सराहा। अब एक एक्सपीरियंस हमें हो चुका है, और तो उन एक्सपीरियंस से सीखना चाहिए कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को बंद करें या पाकिस्तान की इकोनॉमी को विद TURs और SOP के साथ साथ चलाएं। तो जो माजी का जो एक्सपीरियंस है वो ये कहता है कि आप वहां पे लॉकडाउन करें जहां पे ऐसी सिचुएशन हो। अगर लाहौर जैसे शहर में अगर लॉकडाउन का ऐलान किया जाता है अपोजिशन की इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए, तो फिर अपोजिशन यही कहेगी कि हमारे जलसे के डर की वजह से इन्होंने लॉकडाउन किया। इस वजह से हम लॉकडाउन की सिचुएशन की तरफ नहीं जा रहे हैं। हम ये चाह रहे हैं कि आज भी अभी भी 4-5 दिन आपके पास हैं, आप सोचें, होश के नाखुन लें। जिंदगी होगी तो सियासत होती रहेगी। आपने खुद बीमारियां देखी हैं, हर बंदा कोविड से गुजरा है, किसी को थोड़े जो है वो तकलीफ हुई है, किसी को ज्यादा तकलीफ हुई है, मगर लोगों की तकलीफ और लोगों की अम्वात देखी है। मुल्क के ऊपर तो डॉक्टर साहब आप इनको एंगेज भी तो कर सकते हैं ना, आप बतौर गवर्नमेंट इनको एंगेज कर लें और इनके साथ बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाएं, क्या पता मान जाए तमाम PDM। देखिए मैं नहीं समझता कि इस वक्त मौलाना फजल रहमान और PMLN के पास और कोई रास्ता है।
اچھا کیونکہ PMLN کی قیادت جو چیزیں جس چیزوں کے اوپر ٹاسک کرنا چاہتی ہے اس کا حل ٹاسک سے نہیں نکل سکتا. اس کا حل جو ہے جو مریم کہتی ہے آر یا پار، میں سمجھتا ہوں وہ بند گلی سے ہی نکل سکتا ہے اور مجھے کوئی اس کا نظر نہیں آ رہا ہے. رہی بات پیپلز پارٹی کی، اس کے ساتھ ٹاسک جب ہو بھی جائیں گے تو بھی پتہ نہیں چلے گا اور نہیں ہوں گے تو بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو وہ جب ہوں گے تو اس طریقے سے ہو جائیں گے جیسے ماضی میں ہوئے ہیں کافی مرتبہ، تو وہ کسی بھی ٹائم ہو سکتے ہیں. رہی بات یہ جو اس وقت جو دھمکیاں دے رہے ہیں استعفاؤں کی، میں سمجھتا ہوں ماضی میں اور سسٹم تھا کہ 23 استعفاؤں کے اوپر جو ہے وہ اسمبلی نے یہ سوچا کہ نہیں یہ استعفا نہیں منظور کی جائے، مگر اب اگر استعفاؤں کی غلطی کی گئی تو ایک تو مکمل استعفائیں پوری پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے آئیں گی نہیں، اگر آئی تو وہ بائی الیکشن کی طرف سے جائیں گی، کیونکہ ان کا نام ہے عمران خان پرائم منسٹر، جو ایسے ڈیسیشن کرے گا جو آپ کو ماضی میں آپ کو نظر نہیں آئے ہوں گے اور وہ اس کے ڈیسیشن نرالے نظر آئیں گے. جیسے کووڈ کے حوالے سے لوگوں نے کہا کہ جو بھی ڈیسیشن ہو رہے ہیں یہ غلط ہو رہے ہیں، آپ ملک کو مار دیں گے، تباہ کر دیں گے، صحیح ہو گیا تھا. مگر آج وہی کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ جو ہے وہ لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، کووڈ ہے نہیں، بہانہ ہے. تو وقت اور حالات جو ہے وہ ایک دوسرے کو نزدیک لے کے آئیں گے. میں سمجھتا ہوں ان کو لاہور کے جلسے کے اوپر بہت باور ہے. لاہور کے اندر 4 بڑے جلسے ہوئے ہیں. ایک محترمہ بے نظیر کا نمبر 1 پہ ہوا تھا 88 میں، دوسرے پہ خان صاحب کا ہوا تھا، تیسرے پہ جو ہے وہ خادم رضوی کا بھی ہوا اور چوتھے پہ طاہر القادری کا ہوا. ان 4 کا ریکارڈ بھی یہ نہیں ٹوٹے گا. اگر ان کو لاہور کی یہ رسک لے کے اور خواہش پوری کرنے کی ہے یہ بھی کر لیں، پھر خود بخود ان کا مورل جب ڈاؤن ہوگا تو خود بخود یہ ایسی کنڈیشن. صحیح. ڈاکٹر صاحب مجھے اجازت دیجیے گا میں نہال صاحب کی طرف یہ تمام نکات لے کے جاؤں، اور یہ جو ابھی آپ نے استعفوں کی بات کی ہے نا، اس کے اوپر ہم تفصیل سے مزید آگے بات کریں گے اگلے سوال پہ آپ تمام سے، کہ اب استعفوں والا جو معاملہ ہے وہ کتنا ایکسپیکٹ کریں کہ ہمیں حقیقی معنوں میں استعفے نظر آ جائیں گے. نہال صاحب اوور ٹو یو، بتائیے گا. وہ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کو آپ نے سنا، وہ کہتے ہیں کہ مشکل ہے کہ وہ جو 4 بڑے جلسے ہوئے ہیں لاہور میں آپ ان کا کوئی ریکارڈ ان میں سے کسی ایک کا بھی توڑ پائیں. تو کیا یہ چیلنج آپ ایکسیپٹ کرتے ہیں؟ اور ساتھ ساتھ یہ بھی فرمائیے گا نہال صاحب کہ کیونکہ ظاہر ہے کورونا وائرس کی دوسری لہر سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا، تو یہ بتائیے گا کہ ایک طرف تو PDM کے جلسے ہو رہے ہیں، 13 تاریخ کو PDM کا جلسہ بھی شیڈیولڈ ہے، لیکن اس کے علاوہ پھر نون لیگ بھی آپ کی جماعت کی طرف سے آج بھی جلسہ ہوا، اور ایک ہمیں روز کی بنیادوں پر اس قسم کی ایکٹیویشن کی ایکٹیویٹیز نظر آ رہی ہیں. تو کیا یہ تمام ضروری ہے؟ مجھے آپ ایک ساتھ کروا لیجیے گا، تو پہلے موقع دے دیجیے. سینئر صاحب کی میں بھی ان سے کچھ سیکھ سکوں، تو میں ان کے بعد. اچھا، آپ ان کے بعد بات کرنا چاہ رہے ہیں، چلیں ایسے کر لیتے ہیں. ارشاد عارف صاحب آپ فرمائیے گا. آپ والنٹیرلی نہال صاحب نے آپ کو اپنی ٹرن دی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سے پہلے بات اگر ہو جائے پھر اس کے بعد نہال صاحب سے ہم بات کریں. یہی تمام آپ کی طرف. آپ کو کیا لگتا ہے اب یہ لاہور میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ جلسے کی ایک تو سائز کے حوالے سے جو ایک یہ بحث ہے، کیا ایکسپیکٹیشن رکھیں؟ کتنا بڑا جلسہ ہوگا یا نہیں ہو پائے گا بڑا جلسہ؟ اور ساتھ ساتھ کورونا وائرس کے ہوتے ہوئے PDM اور نون لیگ، مطلب انفرادی جو جماعتیں ہیں ان کے بھی جلسے ہو رہے ہیں اور PDM کے بھی جلسے ہو رہے ہیں، تو کیا یہ صحت عامہ کے لیے درست فیصلہ ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے کووڈ کا اور اس پہ جلسے جلوسوں کے معاملات جو ہیں، میرا تو خیال ہے کہ یہ سیاسی فیصلہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ فیصلہ حکومت کا فرض بنتا تھا کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھتی، طبی ماہرین کو بٹھاتی، وہ اپنے تحفظات، اپنے تجربات، اپنی جو طبی آراء ہیں وہ ان کے سامنے پیش کرتے اور کسی نتیجے پر پہنچا جاتا. دیکھیں، ڈے 1 سے ایک موقف اپوزیشن کا ہے، ایک حکومت کا ہے، اور حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ان اجتماعات سے، جلسے جلوسوں سے ظاہر بات ہے کورونا بڑھے گا. اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ خود خان صاحب کیونکہ 2-3 جلسے حافظ آباد کا جلسہ کر چکے، سوات کا جلسہ کر چکے، تو اس سے تو خاص نہیں بڑھا. اور پھر گجرانوالہ میں جلسہ ہوا تو گجرانوالہ ان شہروں میں شامل اس وقت نہیں ہے جہاں بہت زیادہ کورونا بڑھا ہو. تو اپوزیشن کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جی ان جلسوں سے نہیں بڑھے گا، بلکہ حکومت کورونا کو استعمال کر رہی ہے اپوزیشن کے اجتماعات روکنے کے لیے. تو اس کا حل یہی تھا اور یہی ہے کہ طبی ماہرین سے رائے لے لی جائے، لاہور شہر کی جو صورت حال ہے کورونا کے حوالے سے اس کو دیکھ لیا جائے. تو
حل تو یہی ہے، لیکن چونکہ دونوں فریق جو ہیں وہ اپنی بات پر اڑے ہوئے ہیں اور اس راستے پر نہیں جا رہے، تو اس لیے ہم آپ کچھ نہیں کر سکتے. ایک تو پہلو یہ ہے. دوسرا ہے جلسے کی اہمیت اپنی جگہ پہ، لیکن اس کو اس طرح سے ماپنا کہ یہ کتنا بڑا جلسہ ہوگا یہ زیادہ اہمیت کا حامل نہیں ہے. اس لیے کہ یہ جلسہ سب سے بڑا بھی ہو جائے، بہت بڑا بھی ہو جائے، ہونا چاہیے بڑا جلسہ، کیونکہ لاہور اور پنجاب بالکل نون لیگ کے ہوتے ہوئے سینٹرل پنجاب میں انہوں نے بہت زیادہ سیٹیں لی ہیں، بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے اس کا. اگر وہ بڑا جلسہ نہیں کر پاتے، یعنی عمران خان جیسا، محترمہ بینظیر بھٹو کی مثال اس لیے دی جا سکتی ہے وہ 86 میں آبادی بھی کم تھی، صورتحال بھی اور تھی. اب یہ ہمارے سامنے جو بینچ مارک جلسے ہیں وہ تین ہیں. ہاں یہ بات صحیح ہے. قاضی صاحب کا جلسہ اور خادم نذیر صاحب کا. بعض لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ اب موازنہ جو ہے وہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے جنازے سے ہوگا، جو میں نہیں سمجھتا کہ یہ درست بات ہوگی. جنازہ الگ چیز ہے، یہ بات ہر سیاسی مسئلہ شامل ہوئے ہوں گے. امپورٹنٹ بات جو میرے نزدیک ہے وہ یہ ہے کہ اس جلسے کا امپیکٹ کیا ہوگا. بہت بڑا جلسہ کر دیتے ہیں، اس جلسے کے بعد وہ دھرنے کی طرف جائیں گے، لانگ مارچ کی طرف جائیں گے. وہ ایک دوسرا پہلو ہے کہ اس جلسے کی وجہ سے کیا لوگ موٹیویٹ ہوں گے اور لانگ مارچ کی طرف وہ چل پڑیں گے، یا وہ الگ سے جدوجہد کرنی پڑے گی، یہ دوسرا پہلو ہے. تیسرا یہ ہے کہ دھرنا دینے کے بعد اگر استعفوں تک نوبت پہنچتی ہے تو کیا استعفوں کے معاملے میں آج کوئی فیصلہ ہو پایا ہے یا کل کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے. میرا خیال یہ ہے، میری رائے یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے تو نہ ہی سمجھیے. اچھا، اور جبکہ آج رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی آن بورڈ ہے استعفوں پر. دیکھیں، استعفوں کی بات کرنا اور بات ہے. جب دیکھیں 2007 میں اسمبلی کو صرف 2 یا 3 مہینے رہتے تھے، جب یہ بات ہوئی تھی ایک نیا اتحاد وجود میں آیا تھا. ایم ایم اے نے فیصلہ کیا تھا. دونوں بڑے اتحاد جو تھے، ایک ایم ایم اے کا اتحاد تھا اور ایک جو میاں نواز شریف صاحب کی لندن میں اجلاس کر کے اے آر ڈی بنایا تھا. دونوں کا فیصلہ یہ تھا کہ استعفے دیے جائیں گے تاکہ جنرل پرویز مشرف صدر وردی کے ساتھ یا وردی کے بغیر نہ بن سکے. فوجی ڈکٹیٹر جو ہے پریزیڈنٹ کے عہدے پر دوبارہ براجمان نہ ہو سکے. صرف اسمبلی کو 2 یا 3 مہینے رہتے تھے، اس کے بعد اس اسمبلی نے ٹوٹ جانا تھا. لیکن وہ فیصلہ نہ مولانا فضل الرحمان نے اس فیصلے کو مانا، حالانکہ پہلے فیصلے میں وہ شریک تھے، مان گئے تھے، لیکن جب عمل کی باری آئی تو انہوں نے عمل نہیں کیا. سیم پیپلز پارٹی نے اس پر عمل نہیں کیا اور وہ سارا خلاف ہو گیا اور وہ آرام سے پریزیڈنٹ بن گئے. اب بھی دیکھنا یہ ہوگا کہ پیپلز پارٹی استعفوں پر آئے. استعفوں سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے دیں، سینٹ میں بھی بیٹھے رہیں، سندھ حکومت بھی بنا کے بیٹھے رہیں، سندھ اسمبلی بھی موجود رہے اور آپ نے استعفیٰ دے دیے. ٹوٹل استعفے جس کی وجہ سے سینٹ کے الیکشن روکے جا سکے، جس کی وجہ سے خان کو مشکل میں ڈالا جا سکے، مجھے اس کی امید نہیں ہے. لیکن یہ کہنا عمران خان صاحب کا کہ یہ استعفے دے دیں اور میں الیکشن کرا دوں گا، اگر اتنے وسیع پیمانے پر اپوزیشن کے بعد یہ ترپ کا پتہ جو ہے وہ نہ دھرنا ہے، نہ جلسہ ہے، نہ لانگ مارچ. صحیح. ارشاد صاحب اجازت دیجیے گا، میں یہ آپ کے بڑے جی اگر اپوزیشن نے متفقہ طور پر، متحدہ طور پر استعفے دے دیے تمام اسمبلیوں سے اور سینٹ سے، تو پھر کے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی. پھر نئے الیکشن کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہوگا. صحیح ہے. یعنی کلیکٹو اگر آئے ڈیزگنیشن تو معاملہ بنے گا تو کوئی بات بنے گی نہال صاحب، ورنہ تو یہ کوئی ایسے ہی ہے کہ آپ پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی ہسٹوریکلی بیک گراؤنڈ کو جس کی نشاندہی کر کے بتایا ارشاد عارف صاحب نے. ایم ایم اے آر ڈی نے فیصلہ کیا. واقعی یہ تمام مثالیں ہمارے سامنے ہیں. تو اس مرتبہ آپ اتنے وثوق سے ایک تو کیسے کہہ سکتے ہیں، اور دوسرا جلسے پہ بھی کامنٹ کر دیں. یہ جو میرا پہلا آپ سے سوال تھا اس سے پہلے جو میں نے آپ سے گزارش کی تھی کہ ایک تو پی ڈی ایم کے جلسے ہو رہے ہیں، چلیں، پھر نون لیگ آپ مطلب انفرادی جو جماعتیں ہیں آپ تمام کے بھی جلسے جلوس چل رہے ہیں، تو ایک اس تمام کی جو ایک نمبر ہے جلسوں کا یا ریلیز کا وہ آٹومیٹکلی بڑھ گیا ہے. تو اتنا ایکسپوجر کیوں آیا ہم کر رہے ہیں عوام کا کورونا وائرس کے ہوتے ہوئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. منا
جو باتیں محترم ارشاد صاحب نے کہی وہ اس کو میں نہیں دہراؤں گا کیونکہ انہوں نے عمران خان کو سرکاری جلسوں کے حوالے سے بات کی ہے۔ میں تو آپ سے یہ کہوں گا کہ جہاں پہ کورونا ہے تو عمران خان صاحب کی حکومت نے ڈینگی کو بھی دعوت دے دی ہے۔ آپ نے آج دیکھا کہ مینار پاکستان میں جس طرح سے سوئمنگ پول بنایا گیا ہے تو میں تو سمجھتا ہوں کہ لاکھوں کروڑوں کے تعداد میں ڈینگی آئے گی اور ڈینگی کو پروان کرانے کے لیے اور فروغ دینے کے لیے وہاں پہ سوئمنگ پول اور پانی کا پورا مکمل انتظام کیا گیا ہے اور ہمیں یہ دعوت دی گئی ہے اپوزیشن کو اور لاہور کے شہریوں کو کہ اب آپ لاہور کے گلی کوچوں میں گلی سڑکوں محلوں ہر جگہ جلسہ کریں، کوئی پابندی نہیں۔ دیکھیے انہوں نے کہا کہ آپ ہم روکیں گے نہیں، آپ روک بھی نہیں سکتے، آئین پاکستان ہمیں اس کی اجازت ہے اور پاکستان کے عوام کووڈ-18 سے اتنے بکھر گئے ہیں۔ آپ بھی مونا جاتی ہوں گی بازار، ارشاد محترم ارشاد صاحب بھی جاتے ہیں، جو آٹا کل آپ خریدتی تھی 2018 میں آج اتنے کی ہے، جو خردنیش کی چیزیں کل وہ خریدتی تھی، کیا آپ دونوں میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، ورکنگ جرنلسٹ ہیں، آپ بتائیں کہ آپ کے جیب پہ آپ کے گھر کے اکانومی پہ بوجھ پڑا کہ نہیں پڑا؟ پھر چلے آپ تو بلیزڈ ہیں، سرکاری چینل پہ بیٹھے ہیں، جو پرائیویٹ چینل میں لوگ ہیں ان سے پوچھیں کہ ان کی تنخواہیں مہینوں نہیں پہنچتی ہے، ان کی تنخواہیں کٹ کر دی گئی ہے۔ اکانومی اصل بات ہونی چاہیے اس ملک کی اکانومی پہ، اصل بات ہونی چاہیے اس ملک کی معیشت پہ، اصل بات ہونی چاہیے اس ملک کی مارکیٹ پہ، اصل بات ہونی چاہیے اس ملک کی خارجہ پالیسی پہ، بات ہونی چاہیے کہ بالکل اس میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے، جی اس میں کوئی اختلاف نہیں۔ نہال صاحب تو کریں نا آپ بات ان تمام امور پہ، یہ تو ہمارے قومی مسائل ہیں، قومی ایشوز ہیں۔ بات ہونی چاہیے کہ جی ڈی پی کہاں پہ پہنچ گیا، بات ہونی چاہیے لاکھ ہمارا وہ سارا کچھ صحیح کردار ادا کر رہا ہے کہ نہیں۔ ہمیں آج بات کرنی کی چاہیے ایگریکلچر پہ، ہمیں بات کرنی چاہیے صنعتی ترقی پہ، ہمیں بات کرنی چاہیے مارکیٹ پہ، اکانومی پہ، روڈ پہ، تو ہم پھر آگے بڑھتے ہیں۔ اگر ہم ساری دنیا کو پتا ہے کہ کورونا کیا ہے، اس کے باوجود لوگ آ رہے ہیں جلسوں میں جلوسوں میں، کیوں آ رہے ہیں؟ اس لیے آ رہے ہیں کہ لوگ کورونا 19 کے اتنے خائف نہیں ہیں، اس سے تو وہ لڑ لیں گے، مگر یہ جو کورونا 18 ہے جو موجودہ حکومت ہے اس سے کیسے لڑیں؟ اپنے بزرگوں کے لیے علاج کی دوائی کا پیسہ ان کے پاس نہیں ہے، ان کے بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے پیسہ نہیں ہے، پاکستان سے اوورسیز پاکستانی ہر روز واپس کیے جا رہے ہیں، پاکستانیوں کے ویزے ایکسٹینڈ نہیں ہو رہے ہیں، پاکستان خارجہ طور پہ بالکل فیل ہو چکا ہے، پاکستان کا سول لے کے افغانستان سے بھی اب امداد لے رہا ہے، اور پاکستان کے کمزور حکومت کی وجہ سے نریندر مودی کو یہ ہمت ہوئی کہ آرٹیکل 370 کو وہ امپوز کر دے اور وہ اس کو نکال دے اور کشمیر پہ ایک ڈکلیئر کرے کہ یہ ہمارا حقوق انگ ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ہمارا فرض بنتا ہے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کا، اپوزیشن کا، کہ وہ نکلے اور پاکستان کے عوام کو باخبر کرے کہ تمہارے ساتھ کیا دھوکہ ہو رہا ہے۔ نہال صاحب صرف اتنا فرما دیں، اتنا اضافی طور پہ فرما دیں، ابھی آپ نے خود بتایا یہ تو فیکچول باتیں ہیں نا، تمام یہ مسائل یہ تو ایک عام عوام کے لیول پر محسوس ہونے والے ہیں، خواہ معیشت کی بات ہو، خارجہ پالیسی ہو، یہ تمام چیزیں، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ان پہ بات ہونی چاہیے، کیا ان پہ بات ہو رہی ہے جلسے جلوس میں؟ کیونکہ یہ تو ڈسکنیکٹ ہو گیا نا، یہ تو آپ مزید دور چلے گئے حکومت سے، ورکنگ ریلیشنز اور خراب ہو گئے۔ ہم اپنے جلسوں میں کر رہے ہیں، ہمارا فرض بنتا ہے کہ پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑے ہو، ستائے ہوئے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو، عوام کو آگاہ کرے کہ یہ کون سی تبدیلی ہے۔ کیا مدینہ کی ریاست ایسی ہوتی ہے؟ ہمیں بٹھا دیا مدینہ کی ریاست کے بس میں اور اسٹیئرنگ دے دی اسرائیل کی ریاست کے لیے، تو ہمیں سب کچھ دیکھیں پاکستان کے لوگ بیوقوف نہیں ہے، فلی اویئر ہے کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے، کن کا انٹرسٹ کھیلا جا رہا ہے، کون سے بین الاقوامی فورسز اس ملک پہ قابض ہو رہے ہیں۔ آج ایف بی آر اور اسٹیٹ بینک کو کنٹرول کرا آئی ایم ایف اور اے ڈی پی اور ورلڈ بینک، یہ ہماری سوورنٹی کہاں چلی گئی؟ آج لوگ پوچھ رہے ہیں صاحب ڈار صاحب کی جو اکانومی تھی 5.8 پہ جو جی ڈی پی پہنچا دی تھی، آج جی ڈی پی منفی میں جا چکی ہے، آج ڈالر کا ہے، آج پیٹرول کا ہے۔ بھائی ہم زرعی ملک ہیں، اس کے باوجود ہم زرعی ملک ہیں، اس کے باوجود میں نے دہقان کو موثر نہ ہو تو وقت کی روی، یہ کیا نظام ہے؟ ریاست کے اندر جب حکومت ہوتی تو اس کا کام آتا ہے لوگوں کی زندگیوں کو آسان بنائے، ان کے ہمیں تو یاد، ہمیں تو پڑھتے رہے ہیں ہم کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اپنے کندھے پہ لاد کر کے بوریاں
घूमते रहेंगे, कोई इस रियासत में यह है रियासत मदीना कि भूखा ना सोए। आज कहाँ घूम रहे हैं, कौन लोग हैं, घर के वो लोग? तो ये तो यकीनन हर हुकूमत की है और इखलाकी और एक्सपोर्ट करता है, फर्ज है हर हुकूमत का, बिल्कुल जिम्मेदारी है। अरे कौन पॉलिसी बना रहा है? आइए ना, ठीक है, वर्ल्ड तो भाई हम हाथ से हाथ धर के बैठे रहे कि आप इस मुल्क का लोटिया डुबो दें, जिस मुल्क को बड़े जद्दोजहद के बाद 20 लाख की कुर्बानियों के बाद हमारे बुजुर्गों ने बनाया था, हम उस मुल्क को ऐसी तबाह और बर्बाद होने दें? नहीं, ऐसा नहीं होगा। सही रमेश साहब, इसका जल्दी जवाब दे दें ताकि फिर मैं आगे बढ़ूं। ये वजारतें हमारे लिए बहुत छोटी चीज है। हाँ। हम इस मुल्क के हर के लिए जंग लड़ रहे हैं। ठीक है जी, रमेश साहब इसका जवाब दे दें ताकि फिर मैं दूसरे मौजू पे बढ़ूं और अपोजिशन की हिकमत अमली और खास तौर पे जो इस्तीफे और लॉन्ग मार्च के हवाले से उस पर हम मजीद बात करें, लेकिन ये जवाब जरूर दे दें। ये एक तो ये कि वाकई ये बताइएगा कि अपोजिशन में, गवर्नमेंट में वर्किंग रिलेशनशिप्स, ये पहली जिम्मेदारी तो हुकूमत की आयद हुई ना कि आप इनको ज्यादा फाल बनाएं। और अभी निहाल साहब कह रहे हैं कि कोरोना के होते हुए भी अगर लोग आ रहे हैं, जाहिर है तमाम को पता है कोरोना वायरस है, तो इसका मतलब ये कि इनके जलसों का जो ऑब्जेक्टिव है उसमें वजन नजर आ रहा है अवाम को। देखिए, हर पॉलिटिकल पार्टी के फॉलोअर जरूर हैं और यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर जो एक सियासत का जो मयार है वो ये है कि एमपीए एमएनए से लेके यूसी लेवल तक बाउंड किया जाता है लीडरशिप की तरफ से कि तुम इतनी गाड़ियां, इतने लोग भर के लेके आओगे। वो फिर चाहता है कि एक छोटी सी बस के अंदर भी मैं 50 बंदे डाल दूं और अवाम फिर जो है वो मजबूर हो जाती है और वो लोकल अपने लीडरशिप के कहने के ऊपर कि वो भर के लेके आती है। मगर उसके बावजूद भी आप देखें कि केपीके के अंदर रेशो बहुत ज्यादा कम था, जितना रेशो केपीके के अंदर, और पार्टी के तो फॉलोअर है या नहीं है, मगर केपीके के अंदर जमीयत के तो फॉलोअर लोग हैं, मगर उसके बावजूद भी आप देखें कि वहां पे लोग कम थे। एक चीज ये। दूसरी, आपने बात की वर्किंग रिलेशन की, रेसिप्रोकल रेस्पेक्ट के साथ आगे चीजें बढ़ती हैं, मगर इत्तेफाकन से पहले दिन से प्राइम मिनिस्टर की जो स्पीच हुई और जो अपोजिशन का रवैया था, उस रवैये ने दूरियां बढ़ा दी। मैं समझता हूं आज भी वक्त है वो लोग जो पॉजिटिव एक जैसे रखते हैं हर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर मौजूद है, वो आगे बढ़े। आज भी बातें हो सकती है। हुकूमत की तरफ से बहुत मरतबा ऐसी बात की गई है, स्पीकर ने भी 1-2 मरतबा अभी कोरोना के हवाले से मीटिंग बुलाई थी। स्पीकर कस्टोडियन ऑफ द हाउस होता है, उसकी सरबराही में कोई कमेटी बनाए, मगर अपोजिशन उसमें अब आने के लिए तैयार नहीं है। अपोजिशन कहती है कि हमने अब टास्क के दरवाजे बंद कर दिए, अब हम मौलाना फजल रहमान की एजेंडा के ऊपर चल पड़े हैं। अब इनका इम्तिहान तब होगा जब ये इस्तीफाओं के अंदर इनके अंदर बाइफरकेशन होगी, जब इस्तीफाओं के अंदर ये अपने आप के अंदर, आज जैसे मैं आपको अभी बताऊं कि कह रहे हैं ना इस्तीफा हम 13 तारीख के जलसे में देंगे, सवाल ही नहीं पैदा होता। अच्छा, दिसंबर महीना इस्तीफाओं का है ही नहीं। आज अगर ये डिसीजन करेंगे तो ये करेंगे जो मैं समझता हूँ, क्योंकि मैं अब सियासत में इन सबसे पुराना हूँ, उससे ये फैसला होगा कि भाई हम जनवरी में जो है वो लॉन्ग मार्च करेंगे, फिर दोबारा रिस्क में लोगों को डालेंगे और वहां चलते ये रेजिग्नेशन देंगे। और वहां पे भी क्या बात होगी, क्योंकि प्रोविंशियल गवर्नमेंट से पीपुल्स पार्टी इस्तीफा नहीं देगी, उसको बंद गली से रास्ता ये देंगे कि हम प्रोविंशियल। सही हो गया। डॉक्टर साहब मुझे इजाजत दीजिएगा, आपका जवाब तो आ गया है इस मामले पे, जो कि निहाल साहब ने आपकी तरफ बहुत सारे उन्होंने पॉइंटर्स उठाए थे, बड़ी उन्होंने गिले शिकवे आपसे किए थे हुकूमत से। लेकिन चले भाई ये इसका हक है मेरे ऊपर करना, मगर मैं समझता हूँ ये आपस में ये मोहब्बत का रिश्ता जो है ना, ये हर पार्लियामेंटेरियन के अंदर होना चाहिए। बिल्कुल, इसमें तो कोई शुबा ही नहीं है। टास्क वगैरह हो, बिल्कुल सही तरीके से एक दूसरे के साथ बात करें, आगे बढ़े, तो वो ज्यादा बेहतर है। कोई शक नहीं, हमारी बात करनी है अपना मौक़िफ़ अपने तमीज़ के दायरे में बात करें। हाँ, ट्रू, बिल्कुल। ये सियासत में हमारी जो एक रवादारी है उसको हर तरह से हमें तमाम ने प्रोटेक्ट करना है। मुझे इजाजत दीजिएगा डॉक्टर साहब, मैं क्योंकि अगले मौजूद की तरफ क्विकली रुखता हूँ। नाज़रीन, के अंदर सियासत जो है ना वो इबादत है, एब्सोल्यूट, और उसका नाम जो है वो एहतराम से शुरू होता है। कोई शक नहीं, बहुत खूबसूरत बात है ये। और ये रेसिप्रोकल रेस्पेक्ट की बात है, सिर्फ अपोजिशन की बात नहीं है, हमारे ऊपर भी ये जो है ना वो अमल करना चाहिए हमें भी। जी निहाल साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। यही तमाम चीजें जो कि अभी डॉक्टर रमेश ने फरमाई हैं कि वाकई सियासत में जो रवादारी और एक जो रिस्पेक्ट का पूरा एक एलिमेंट है, उसको किसी तरह से किसी का इसमें नहीं है कि उसको खराब किया जाए। दूसरा सवाल नाज़रीन मुलाहिजा कीजिएगा, फिर उसके बाद वापस आते हैं अपोजिशन की हिकमत अमली और पार्लियामेंट में अब जो उनकी डू और डाई की बात वो लोग कर रहे हैं, उसके हवाले से मजीद बात करते हैं।
جی ناظرین، اب جو اپوزیشن چاہتے ہیں یا پی ڈی ایم کی طرف سے اب جو حکمت عملی آج جو سامنے آئی ہے، نواز شریف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ تمام جو استعفے ہیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو سب جمع کرائے جائیں اور لانگ مارچ کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب ان تمام کو نیشنل اسمبلی کے اسپیکر تک پہنچائیں گے۔ خیر، ہم نے پہلے سوال پر بھی اس کے اوپر بات ضرور کی ہے، تمام نے اس کے اوپر اپنے پوائنٹس رکھے، لیکن نہال صاحب آپ سے آغاز کریں اس سوال کا کہ کیا حکومت کے خلاف جو بھی آپ لوگ ایک مہم چلا رہے ہیں اور آپ کا جو تمام ایک آبجیکٹو آپ آگے لے کر بڑھ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ ڈو اور ڈائی کا نعرہ یا جو ڈو اور ڈائی کی بات جو اب کی جا رہی ہے اس پہ آپ لوگ کامیاب ہوں گے اپنے آبجیکٹوز میں، وہ آپ کو کوئی حاصل ہوگا ان تمام کا؟ اور ابھی ڈاکٹر رمیش تو بڑے وثوق سے یہ بات انہوں نے فرمائی ہے، وہ کہتے ہیں کہ 13 تاریخ کو کوئی استعفے نہیں آ رہے۔ دیکھیے مونا، ڈاکٹر صاحب ایک بڑے آدمی ہیں، وہ بادشاہ ہیں، جو چاہے کہہ سکتے ہیں، ان کی اپنی مرضی، ان کی اپنی سوچ ہے۔ بات استعفوں سے آگے بڑھ گئی ہے، بات حکومت گرانے سے آگے بڑھ گئی ہے۔ بات یہ ہے کہ اس نظام میں اتنا دیمک لگ چکا ہے، اتنا جعلی ہو گیا ہے، اتنا کھوکھلا ہو گیا ہے کہ اس ملک میں ووٹ چوری ہو جاتے ہیں، خارجہ پالیسی چوری ہو جاتی ہے، اس ملک میں چینی چوری ہو جاتی ہے، اس ملک میں ہر چیز غائب ہو جاتی ہے، عوام کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ یہ جو ڈو اور ڈائی ہے، یہ اس ملک کے لیے ہے، ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے ہے۔ ہم نے اپنے ملک کو اور اس کے نظام کو اور اس کی ترقی کو اور اس کی خوشحالی کو صحیح ٹریک پہ لگانا ہے، بیٹھنا ہے ہم سب نے، یہ ہم سب کا ملک ہے۔ ہم کب کہہ رہے ہیں ہم نہیں بیٹھے گا؟ اچھا، آپ اگر سی آئی والے اور حکومت سے جو سلیکٹڈ ان سے بات کریں، این آر او بھائی، اب آپ کو این آر او کی ضرورت پڑے گی، ہم سوچیں گے، ہم فیصلہ کریں گے کہ کیا آپ کو ہم این آر او دیں، کیا آپ کی غلطیوں کو بخش دیا جائے جو آپ نے 2.5 سالوں میں اس ملک کو نقصان پہنچا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، یہ استعفیٰ بڑی چھوٹی بات ہے، یہ تو ہمارے اوپن سیکٹریٹ ویپن ہے نا، مگر بہت ساری چیز ہے جو ہم فیز وائز ڈکلیئر کریں گے، اور جب دھرنا نکل رہا ہوگا اور لوگ اسلام آباد اور کے طرف مارچ کر رہے ہیں تو ان کو لگ پتا جائے گا، یہ پھر لوگوں سے این آر او آئیں گے، پاکستانی عوام سے، ان مظلوموں سے، محکوموں سے، ان مزدوروں سے، ان بے روزگاروں سے، ان طالب علموں سے، ان کسانوں سے، کہ جن کی ان بیماروں سے جو 7 لوگ کل لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میں آکسیجن نہ ہونے کی وجہ سے حقیقی کو جان مل گئی۔ یہ ہے ریاست مدینہ۔ تو ہم ایسی ریاست مدینہ میں نہیں رہنا چاہتے، ہم اس ریاست مدینہ میں رہنا چاہتے ہیں جہاں پہ خلیفہ دوم اپنے کاندھے پہ ریاست کی ذمہ داری اٹھا کر کے پوری رات گشت کرتے رہے۔ تو یہ وہ تو سر افسوس کے ساتھ پاکستان نے کبھی بھی نہیں دیکھی نہال صاحب، بہت افسوس کے ساتھ۔ یہ ہمارا آئیڈیل ہم تمام کرتے ہیں، آئیڈیلائز ضرور کرتے ہیں، لیکن دیکھی کسی نے نہیں ہے۔ دیکھیے جی، ہم آئیڈیلائز ضرور کرتے ہیں، میں تو محسوس کرتا ہوں، میں سیاست کو تجارت نہیں، عبادت بے شک بے شک۔ ابھی ڈاکٹر رمیش نے بھی یہ بات کی ہے، بہت خوبصورت بات ہے۔ دنیا میں سیاسی قائد نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نظام دیا ہے ریاست کو چلانے کا، اس سے بہتر کوئی نظام نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سماج کو چلانے کا نظام دیا تو اس سے کوئی اچھی نظام نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معیشت کا نظام دیا تو اس سے اچھا کوئی نظام نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام لے تو پورا نہ صحیح کچھ تو اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے۔ اور دیکھیے، عوام کو ڈرائے نہیں، دھمکائے نہیں، عوام اب بہت بیدار آ چکی ہے۔ ریاست کی حکومت کا کام ہوتا ہے، ریاست الگ چیز ہے، حکومت الگ چیز ہے۔ حکومت ٹائم بینگ ہوتی ہے، اس کو یہ کام دیا جاتا ہے کہ آپ ریاست کو مضبوط کریں، ان کے لوگوں میں خوشحالی لائیں، ان کو تحفظ۔ آپ دیکھیں، امریکہ کی ریاست اپنے ایک امریکن کو یا برٹش گورنمنٹ اپنی ایک برٹش نیشنل کو سیکیور کرنے کے لیے پاکستان یا جو بھی ملک میں ان کے کسی سٹیزن کو، وہ خاص پاکستانی آرجن کیا نہ ہو، اس کی حفاظت کے لیے آپ کے سر پہ آ جاتی ہے، اس کی تحفظ کرتی ہے، اس کی حفاظت کرتی ہے، اس کو طبی امداد پہنچاتی ہے، مالی امداد پہنچاتی ہے، قانونی امداد پہنچاتی ہے۔ ہماری ریاست کون سی ہے؟ صحیح، نہال صاحب مجھے صرف مختصراً پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہمارے ایمبیسیز میں جب پاکستانی جاتے ہیں تو ان کو رد کر دیا جاتا ہے۔ نہال صاحب صرف مختصراً ایک سوال کا ایسا جواب دے دیں تاکہ وہ پاکستانی عوام کی خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے، ان کے حاکم بن کے نہ بیٹھے۔ نہال صاحب صرف آخری بالکل مختصراً اس بات کا جواب دے دیں، اگر سے ایگزامپل آپ کے پاس کوئی حکومت کا وقت آتا ہے، بات چیت کرنے کی کوشش آپ سے ہوتی ہے، یقیناً اس کا فیصلہ پی ڈی ایم وغیرہ میں آپ کریں گے کہ آپ ان کے ساتھ کتنی بات چیت کرتے ہیں، لیکن آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ بات چیت اب ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ پی ڈی ایم کے چیئرمین ہے، صدر ہے، سربراہ ہیں، اور محمد نواز صاحب سمیت آصف زرداری صاحب سمیت سب نے ان کو اختیار دیا، اور وہ ایک
वसी तजुर्बा रखते हैं, दीनदार आदमी हैं, वो वाकईतन रियासत मदीना को समझते हैं और हमें बात करने में कोई एतराज नहीं है, कोई एतराज नहीं है। हम हमेशा हर पुख्ता शरीफ को वेलकम करते हैं, नेक नियत के साथ सबके दिल के साथ आए, हाथ दिखाने के लिए ना, इस मुल्क के अवाम की बेहतरी के लिए जो भी बात करेगा हम उसके साथ करेंगे। जबरदस्त बात की है निहाल साहब ने जी। इरशाद साहब, ये अक्रॉस द बोर्ड होगी जो अभी निहाल साहब ने भी बात फरमाई है कि आए हम खुले दिल के साथ, पाकिस्तान की बेहतरी के साथ अभी भी बातचीत के लिए तैयार हैं। और ये जो एनआरओ वाली गुफ्तगू है, मुझे लगता है इसको जरूर हमें थोड़ा सा साइड पे रखना होगा अगर हम बातचीत करना चाहते हैं गवर्नमेंट को और ऑपोजिशन दोनों की तरफ से। देखिए, मेरा ख्याल है ऐसी सूरत हाल ये होगी कि ये तय कर लिया जाए, कोई भी दरमियान में फर्ज पड़े हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरा। अगर देखें पार्लियामेंट को चलाना है, जमहूरियत को चलाना है, तो मुज़ाकरात के बगैर तो ये नहीं चल सकता। तसादुम जो है वो हमेशा सियासी जमातों के, जमहूरियत के, पार्लियामेंट के मफाद में नहीं होता, खिलाफ ही जाता है, नतीजा बुरा ही निकलता है। दुरुस्त। ये तय कर लिया जाए कि मुकदमात का जो मामला है वो इस डायलॉग का हिस्सा नहीं होगा और इस डायलॉग जो होगा वो बाकी सारे मामला पर होगा। लेकिन जब ये अगर कामयाब हो जाते हैं, कुछ चीजें तय हो जाती हैं, तो अगले मरहले में फिर जो अगला डायलॉग का होगा वो नए पर या मुकदमात पर कर लिया जाएगा और फिर जो भी फैसला होगा दोनों तरफ से उस पर अमल दरामद नेक नियति से किया जाएगा, क्योंकि दरवाजा डायलॉग का खुलना चाहिए, ना प्री कंडीशन गवर्नमेंट हो ना प्री कंडीशन अपोजिशन हो। ये तो है डायलॉग के हवाले से। और अगर निहाल हाशमी साहब अपनी लीडरशिप को तैयार कर सकें और रमेश कुमार साहब अपनी लीडरशिप को तैयार कर सके तो मुल्क और अवाम के लिए इससे बेहतर कोई चीज नहीं हो सकती। बिल्कुल। लेकिन एक बात मैं करना चाहता हूँ, जो निहाल से बात कर रहे हैं कि ये इस्तीफों से आगे की बात है। देखें, अगर कोई भी निजाम बदलना हो, कोई भी इस्लाहात करनी हो, कोई भी बेहतरी लानी हो, तो वो अपोजिशन में रह के नहीं लाई जा सकती, वो हुकूमत में लाई जाती है। जब आपके पास इक़्तिदार होता है, जब आपके पास इख्तियार होता है, जब आपके पास वसाइल होते हैं रियासत के, उस वक्त अगर मौजूदा अपोजिशन के लीडरान कराम जो सारे के सारा इल्ला माशाअल्लाह हुकूमत में रह चुके हैं, एक एक बार नहीं, दो दो बार नहीं, तीन तीन बार, चार चार बार, छह हुकूमतें वो सराकी में कहते हंडा चुके हैं, छह हुकूमतें, पांच हुकूमतें बना चुके हैं, उस वक्त ये कहाँ गए थे कि उस वक्त इस्लाहात की जाती, इस्तीफों से आगे की बात की जाती, निजाम की बेहतरी की बात की जाती। यही तो प्रॉब्लम है, यही साथ का मसला है कि अगर ये सारे मामला उस वक्त हुकूमत में रहते हुए कर लिए जाते तो आज जिस तसादुम, जिस तबाही की तरफ इशारा करें निहाल साहब, ये ना होती, ये नजर ना आती। बिल्कुल। आपने हुकूमत में थे तो आपने कुछ नहीं किया, अब आप कहते हैं कि इमरान खान हमारी शरायत पर ये सब कुछ कर दे, ये मुश्किल है। एक बात। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ, एक तजियाकार के तौर पर और माजी के तजुर्बात की रोशनी में जो मेरे सामने 77 से मैं देख रहा हूँ, वो ये है कि जब भी आप ऑल आउट वार की तरफ जाएंगे, तसादुम की तरफ जाएंगे, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान लड़ाई झगड़ा फसाद पार्लियामेंट से बाहर गली सड़कों में होगा, तो उसके नतीजे में ना अपोजिशन को फायदा होगा, ना हुकूमत को फायदा होगा, ना जमहूरियत को फायदा होगा, ना पार्लियामेंट को फायदा होगा। लेकिन इतना बता दें साथ साथ के आप देख लें जो अपोजिशन अपने मोटो रखे हुए हैं या उन्होंने जो अपने लिए अहदाफ सेट किए हैं या हदफ सेट किया है कि जी हुकूमत की बरतरफी वगैरह डिसमेंटल कर दे पूरे सेटअप को, ये उसमें कामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं अभी? आपको लगता है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं? मुझे नजर नहीं आ रहे। मुझे अभी मौजूदा जो सूरत हाल है, जो मोमेंटम बना है, मुझे इससे नहीं लग रहा कि जी इमरान खान को नए इंतखाबात पर आमादा कर लिया जाए या इमरान खान इस्तीफा दे के भाग जाए, मुझे नजर नहीं आ रहा। लेकिन एक बात मुझे नजर आ रही है कि अगर मुल्क के अंदर ऐसी सूरत हाल पैदा कर दी गई जो 77 में पैदा हुई थी या 12 अक्टूबर से पहले पैदा करती थी। देखें, 12 अक्टूबर से पहले निहाल साहब जानते हैं, रमेश कुमार साहब जानते हैं कि एक बना था GDA, जिसका 1 पॉइंट एजेंडा था कि गो नवाज शरीफ साहब इस्तीफा दें, आगे क्या होगा उनको कोई फिक्र नहीं थी। उसमें एक ने जो GDA का हिस्सा थे वॉकआउट किया था उस इजलास से, उन्होंने कहा था ये मार्शल लॉ लगवाने का, इसके नतीजे में मार्शल लॉ लगेगा,
اس کے نتیجے میں جمہوریت نہیں رہے گی. صحیح. ارشاد صاحب مجھے اجازت دیجیے گا کیونکہ میں نے ٹائم تھوڑا سا میرے پاس لمیٹڈ ہے. میں نے رمیش صاحب کا انٹرویو مانگنا ہے. جی رمیش صاحب, پہلے بھی 4 ماشاءاللہ لگ گئے, ایک اور لگ جائے گا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا اگر یہی مسئلے کا حل ہے. یہی نواز شریف صاحب کا کہنا ہے کہ تمام جو آئینی قواعد اور حدود ہے اس میں رہ کے ہم سب کو کام کرنا ہے. صحیح ہے بالکل. اگر آپ کے ارادے یہ ہیں تو پھر ایک ابھی اس ملک میں آپ کے حوالے سے خاص کر کے ماشاءاللہ ہی لگا ہوا ہے مرچا کے اوپر. ٹھیک ہے. آج کیا بھی ماشاءاللہ ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے نا, اپوزیشن نے فیصلہ کرنا ہے. اگر ماشاء اللہ ہے 2 چیزیں نوٹ کر لیں. ایک تو یہ خدا نہ خاصہ پرامن ہو, کی طرح نہ ہو. ٹھیک ہے, میں ذرا ڈاکٹر صاحب کا بھی ایک ویو لے لوں, مجھے اجازت دیجیے گا ڈاکٹر صاحب. تو بھول جائیں اگر یہ ارادے ہیں تو یہ جی بتائیے گا ڈاکٹر صاحب, اوور ٹو یو. آپ نے ابھی گفتگو دونوں کی سنی ہے. جمہوری اقتدار کو ہم تمام نے مل کر بچانا ہے نا. یہ تو نہیں ہو سکتا ہم بولیں کہ نہیں جی نان ڈیموکریٹک یا غیر جمہوری بھی کوئی اگر آپشن ہے تو اس کی طرف بھی بے شک ہوتا ہے تو ہو جائے. یہ تو بہت ایک منفی رویہ ہوگا. دیکھیں مونا, میں 2002 سے پارلیمنٹ کا حصہ ہوں. میں نے کبھی بھی کسی پولیٹیکل پارٹی کے اندر, کسی پولیٹیکل پارٹی لیڈر کے اندر یہ کریج نہیں دیکھا ہے کہ اپنی ہار کو ہار مانے. اور یہ ایک دوسرے کو دیکھو, سسٹم کے اندر غلطیاں ہیں, سسٹم کے اندر لوپ ہول ہے, اس کو درست کرنا بھی پارلیمنٹرین کا کام ہے. 2002 میں بھی میں نے دیکھا بہت ساری باتیں ہوئی, 2008 میں بھی, 2013 میں بھی, مگر ہم باہر بیٹھ کے یہ ضرور بات کرتے ہیں, مگر ہم جب اسمبلی کے اندر ہوتے ہیں ان چیزوں کے اوپر توجہ نہیں دیتے ہیں. مگر پہلی مرتبہ یہ ہوا کہ 2017 کے اندر ایک الیکٹرل ریفارم آیا. اب جو الیکٹرل ریفارم آیا ساری پولیٹیکل پارٹیز نے اس کے اوپر تعاون کیا, اور یہ ریفارم جو ہے آپ کے اندر ہیڈ صاحب کا نیب ریفارم بھی آنا چاہیے تھا, الیکشن جوڈیشل ریفارم بھی آنا چاہیے تھا, نہیں آیا. اس وقت بھی اپوزیشن اور گورنمنٹ کی جنگ ہوتی رہی. 2008 میں بھی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی جنگ ہوتی رہی. 2002 میں بھی کیو اور اس کی اپنا پیپلز پارٹی کی جنگ ہوتی رہی. کسی نہ کسی جگہ پہ ہر پولیٹیکل ادوار میں یہ جو جنگیں ہوتی رہی, جس کی وجہ سے جو ریفارم ہے اس کا بھی سسٹم رکا. درست. جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے, اداروں کو مضبوط کرنے کے لیے وہ چیزیں بھی جو ہے وہ بہتر ڈائریکشن میں نہیں گئی. ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچی گئی, اسٹیبلشمنٹ کو خود انوالو کیا گیا. جب بھی یہ چیزیں ہوئی ہیں, آج اگر ایک طرف کہتے ہیں جمہوری اداروں کو مضبوط کرنا ہے, دوسری طرف کیا کہتے ہیں کہ وہ جو کرتا دھرتا لوگ آئیں وہ بٹھائیں سب کو اور بات کریں. دیکھیں ایسی چیزیں, جمہوری ادوار کو آپ کو مضبوط کرنا ہے. آپ اگر سمجھتے ہیں کہ عوامی کانفیڈنس نہیں ہے اس گورنمنٹ کے اندر, آپ ووٹ آف کانفیڈنس موو کریں. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کے ممبر جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے یا ان کے ممبر آپ کے ساتھ ہیں. سب کو پتہ چل جائے گا کہ ذاتیات کی سیاست کہاں پہ ہو رہی ہے. اس طریقے سے یہ چیزیں اپنی انا کی خاطر, سیاست جب تک پاکستان کی خاطر نہیں ہوگی تب تک ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. رائٹ. ڈاکٹر صاحب مجھے اجازت دیجیے گا, میں وائنڈ اپ کروں اسی نوٹ پہ. ناظرین, ہم تمام کا یہی فرض ہے کہ ہم اپنے جو بھی جمہوری ہمارے اقتدار ہیں ان کو ہم مضبوط کریں اور ان روایات کو ہم مزید مستحکم کریں. تمام جنٹلمین کا شکریہ. ڈاکٹر رمیش کمار, سینیٹر نہال ہاشمی اور ارشاد عارف صاحب ہمارے ساتھ آج موجود تھے. آج کے لیے اتنا ہی ناظرین, پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.